खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद का नहायत शुक्रगुजार हूँ कि आप सबसे बातचीत करने का मौका मिला। एक नहायत ज़रूरी बात आज आपके साथ शेयर करूँगा। आइए मेरे साथ निकालिएगा यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 6 बाब और उसकी 8 आयत। खुदावंद के कलाम में कुछ यूँ मरकूम है, उस वक्त मैंने खुदावंद की आवाज़ सुनी जिसने फरमाया, मैं किसको भेजूं और हमारी तरफ से कौन जाएगा। तब मैंने अर्ज की, मैं हाजिर हूँ, मुझे भेज। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। सोचने की ज़रूरत है आज कि अगर आज हमें खुदावंद की तरफ से आवाज़ आती है कि मैं किसको भेजूं और हमारी तरफ से कौन जाएगा, तो हमारा क्या जवाब होगा। क्या यशायाह नबी की तरह हम कह सकेंगे कि ए खुदावंद मैं हाजिर हूँ, मुझे भेज। जो बात मैं आज आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ वो है आरडीयू के बनाने का मकसद। तो इससे पहले कि मैं आरडीयू का एक मुख्तसरन तारुफ दूँ और इसके बारे में मैं आपको बताऊँ, एक हवाला आप सबके सामने पढ़ना चाहूँगा जिसके बाद आप सबको थोड़ा सा आइडिया इस हवाला से ही हो जाएगा। तो मेरे साथ निकालिएगा रसूलों के अमाल, उसका 2 बाब और उसकी 44 से 46 आयत तक। कलाम में कुछ यूँ लिखा है, और जो ईमान लाए थे वो सब एक जगह रहते थे और सब चीज़ों में शरीक थे और अपना मालो असबाब बेच बेच कर हर एक की ज़रूरत के मुआफिक सबको बांट दिया करते थे और हर रोज़ एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे और खुदा की हम्द करते और सब लोगों को अजीज़ थे और जो नजात पाते थे उनको खुदावंद हर रोज़ उनमें मिला देता था। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। इस वाला में हमने देखा कि जो ईमानदार थे वो एक जगह रहते थे और सब चीज़ों में शरीक थे और इमोशनली और इवन फाइनेंशियली भी एक दूसरे के लिए अवेलेबल थे और हर रोज़ एक दिल होकर हैकल में जमा हुआ करते और घरों में रोटी तोड़कर खुशी और सादा दिली से खाना खाया करते थे। मेरा एक आप सबसे सवाल है कि क्या खुदावंद की इबादत के लिए इतवार का दिन मखसूस है या दीगर जो दिन हफ्ते में आते हैं, क्या हफ्ते का रोज़, जुम्मे का रोज़ या जुमेरात का दिन, क्या सिर्फ उसी रोज़ खुदावंद की इबादत करनी चाहिए। आरडीयू के बनाने का मकसद जो था वो ये था कि हम देखते हैं कि जो इब्तदाई कलीसिया थी, जहाँ जो रसूल थे वो हर रोज़, और इवन जो खुदावंद यीशु मसीह थे वो हर रोज़ अपने शागिर्दों के साथ शराकत रखते थे। तब ऐसा था कि मोड ऑफ कम्युनिकेशन इतना आसान नहीं था जैसा कि अब है। अब हम सोशल मीडिया के थ्रू दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक विद इन अ सेकेंड्स पहुंच सकते हैं। रिसर्च बताती है कि जो 16 से 24 साल की यूथ है वो तकरीबन 24 घंटों में से 6 घंटे जो है अपने वो मोबाइल पर सोशल मीडिया पर बिताते हैं और जो 24 से 34 साल की यूथ है वो तकरीबन ज़िंदगी के अपने 24 घंटों में से 6.5 घंटे सोशल मीडिया पर रहती है। ये एक बुलाहट थी और बुलाहट कैसे थी कि ये खुदा सबके दिल में डालता है। हम 3-4 जो लोग थे जिनको खुदावंद ने ये बुलाहट दी और हमारी बात हुई इस चीज़ पे कि क्यों ना कोई ऐसा तरीका सोचा जाए जैसे रसूल या इब्तदाई कलीसिया जिस तरह हर रोज़ शिराकत करती थी। अपना पर्सनल मौक़िफ़ ये है कि चर्चिज़ के दरवाजे खोल देने चाहिए हर रोज़। अगर हम पाकिस्तान में देखें, बाहर भी देखें, तो काफ़ी चर्चिज़ ऐसे हैं जहाँ हर रोज़ इबादत का कुछ टाइम मखसूस है, कुछ घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए, 2 घंटे के लिए चर्च को खोला जाता है और उसकी वहाँ की जो मुकामी कलीसिया है वो भी मौजूद होती है, मुकामी पासबान भी मौजूद होते हैं और अगर वो ना हो तो जो मुकामी कलीसिया वो खुद ही मीटिंग करती है और शराकत करती है और बरकत हासिल करते हैं। लेकिन बहुत से चर्चिज़ अभी भी ऐसे हैं जहाँ पे ये चीज़ नहीं है। मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है कि चर्चिज़ के दरवाजे जो हैं वो कलीसिया के लिए हर रोज़ खोल देने चाहिए ताकि जैसे इब्तदाई कलीसिया थी या रसूल थे वो शराकत करते थे आपस में और बरकत पाते थे, इस तरह की जो अब की भी कलीसिया है वो बरकत पा सके। हमने ना दोस्तों का भी एक स्टैंडर्ड रख दिया है, ये मेरा गुड फ्रेंड है, ये मेरा फ्रेंड है, लेकिन ये मेरा बेस्ट फ्रेंड है। मेरा एक छोटा सा सवाल है, स्पेशली यूथ से है, आपका बेस्ट फ्रेंड कौन होता है। बेस्ट फ्रेंड वो होता है आप जिसके साथ सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, सबसे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग है। और अंडरस्टैंडिंग कैसे होती है, क्यों होती है,
کیونکہ آپ اس کے ساتھ سب سے زیادہ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، آپ اس کی ایک ایک حرکت سے واقف ہوتے ہیں۔ مجھے بتائیں کہ اگر ہم خداوند کے ساتھ وقت ہی نہیں گزاریں گے، ہم اس کو اپنی زندگی کے 24 گھنٹوں میں سے اگر گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، 15 منٹ نہیں دیں گے تو ہم کس طرح سے اس سے واقف ہوں، کس طرح سے ہمارا دوست بنے گا؟ انجیلی بیان میں ہم پڑھتے ہیں کہ مسیح یسوع نے کہا کہ اگر تم میرے حکموں کو مانو تو تم میرے دوست ہو۔ افسوس کی بات ہے کہ اگر کوئی انسان ہمیں کچھ کہتا ہے تو ہم اس کے لیے اس کے حکم ماننے کو تو تیار ہیں، اس کے ہاتھوں کی کٹ پتلی بننے کو تیار ہیں، لیکن اگر خدا ہم سے کچھ بات کہے یا اس کلام کی بات اگر ہم کوئی ہو تو اس پر ہم عمل نہیں کر پاتے۔ RDU بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اتوار کے علاوہ یا اس ایک دو مخصوص دنوں کے علاوہ بھی کلام مقدس سے اور کلام کی باتوں سے جو ہے وہ روشناس کرایا جائے، تاکہ ان کی انٹریکشن جو ہے وہ خدا کے ساتھ زیادہ ہو جائے۔ اور یہ ایک نہایت ضروری بات ہے، اگر آج ہماری انٹریکشن خداوند کے ساتھ نہیں ہوگی تو ہم برکات کو، جو ہماری زندگی میں خداوند ہمیں برکات دینا چاہتا ہے، ہم اس کو حاصل نہیں کر سکیں گے۔ نہایت افسوس کی بات ہے کہ جو یوتھ ہے، ہم اپنا ٹائم جو ہے سوشل میڈیا پر تو وہ تو گزارتے ہیں، وہ تو ایک ضروری چیز ہے، اس کے بغیر تو یوتھ کا گزارا نہیں ہے۔ تو ہم اپنا ٹائم جو ہے وہ ٹک ٹاک پر یا دیگر جو ایپ ہیں ان پر گزارنا تو پسند کرتے ہیں، لیکن ہم یہ نہیں کرتے کہ اس ٹائم میں سے ہم اس ٹائم کو پروڈکٹیو بنا لیں۔ اگر ہم 6 سے 7 گھنٹے اپنے دوسری سوشل میڈیا کی جو ضروریات ہیں ان کو دے رہے ہیں، لیکن ہم اس چیز کو خداوند کے کلام میں سے کچھ پڑھ لیں یا ایسا کچھ ریسورس نکال لیں جس سے ہم کلام کے بارے میں بھی کچھ سیکھ سکیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کلام مقدس ہے، یہ جو ہے یہ ہمیں وراثت بھی ہے ہماری، لیکن افسوس کی بات ہے کہ اگر ہمیں وراثت میں حکومت ملے یا مال و اسباب ملے یا ہمیں وراثت میں اگر پیسہ ملے تو اس کو تو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کو ہم یوز کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس چیز کو، کلام کو ہم آگے نہیں پہنچانا چاہتے۔ شاید ہمیں اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ کلام مقدس جو ہمیں ملا ہے اس کے پیچھے کتنے سیکریفائزز ہیں یا اس پر کتنی محنت ہے، اور ہمیں اس چیز کا بھی اندازہ نہیں کہ اس کے اندر جو ایک ایک لفظ ہے وہ کتنا قیمتی ہے۔ وہ اتنا قیمتی ہے کہ دنیا کی کوئی دولت، دنیا کا کوئی سونا چاندی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن شاید یہ ہمیں سکھایا نہیں جاتا، یا اگر سکھایا بھی جاتا ہے تو اس وقت ہمارا دھیان جو ہے اس پر نہیں ہوتا۔ آپ سب کو میں بات بتانا چاہوں گا، آخر پہ ایک چھوٹی سی بات کروں گا آپ کے ساتھ کہ ہمیں 3 ماہ ہو گئے ہیں RDU بنائے ہوئے۔ بہت سے لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوئے، ابھی بھی ہیں، چل رہے ہیں، کچھ چھوڑ بھی گئے، ہر کسی کی پرسنل ریزن بھی تھی، لیکن ایک بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند کا کام جو ہے وہ کبھی بھی نہیں رکتا۔ ایون اگر میں پریزیڈنٹ ہوں، اگر میں آج ادھر سے چلا جاتا ہوں، اگر میں اس چیز کو کوئٹ کر دیتا ہوں، لیکن خدا کا کام جو ہے وہ نہیں رکے گا۔ 3 ماہ ہوئے ہیں اور ہم نے ہر ماہ، ایون کہ ہم نے ہر دن گروتھ کی ہے، اور اس بات کا ہم سب کو اندازہ ہے۔ ہمیں جہاں تک ہم نے ہو سکتا تھا، ہم نے اپنے بہن بھائیوں کی فائنینشلی بھی ضرورت کی، مدد کی ان کی، اور جہاں تک ہو سکتا تھا ہم نے ہر طرح سے کلام کو جو ہے جہاں تک ہمارا ہو سکتا تھا ہم نے اس کو کیا ہے۔ اور آپ سب کا بھی شکر گزار ہوں کہ جو لوگ سپورٹ کرتے ہیں اور ڈفرینٹ سوشل میڈیا کے تھرو ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، فیس بک پر، انسٹاگرام پر، ٹویٹر پر یا یوٹیوب پہ ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہیں۔ اس سب کے پیچھے کا مقصد یہی تھا۔ کبھی کبھار جو ہے ہم مینٹلی بہت ویک ہو جاتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ نہیں، کیا ہم خدمت نہیں کر سکتے، یا ہمیں سیلف ڈاؤٹ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یہ شیطان ہے جو آپ کے دل میں یہ خیال ڈال رہا ہوتا ہے۔ یقین کریں کہ اگر آپ ایمان میں مضبوط ہیں تو آپ کو مسیح کی محبت سے کوئی بھی جدا نہیں کر سکتا۔ جب ہم خداوند کو اپنا آپ دے دیتے ہیں اور جب خداوند کی طرف سے ہمیں بلاہٹ آتی ہے اور اس بلاہٹ کو ہم قبول کر لیتے ہیں تو یقین مانیے ہمارے اندر کی کمزوریاں دور ہو جاتی ہیں۔ ہمیں جو ویکنس ہے، ہر کسی کو اپنی ویکنس کا پتہ ہے، ضروری نہیں ہے کہ اس کی بات جو ہے وہ کھلے عام کی جائے، ہر کسی کو پتہ ہوتا ہے آپ کی جو بھی ویکنس ہے۔ اگر خدا کی طرف سے آپ کو بلاہٹ ہے، سے آج کہنا چاہتا ہوں کہ توڑ دیجئے ان سب بندروں کو، توڑ دیجئے ان ساری رکاوٹوں کو، ختم کر دیجئے۔ ایک بار خداوند کو اپنی زندگی دے کر دیکھیے، اور میرا ایمان ہے کہ آپ جو ہے اس کے وسیلہ سے برکت حاصل کریں گے، اور ہر دن آپ خداوند میں، اور جب آپ خداوند میں بڑھیں گے آپ کو جو دنیاوی ضروریات ہیں وہ بھی پوری ہوں گی، اور آپ کی عزت بھی جو ہے اس دنیا میں اور اس دنیا میں دونوں میں بڑھ جائے گی۔ یہ ایک تعارف تھا چھوٹا سا RDU کا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو مقصد تھا بتانے کا کہ RDU کے بنانے کا مقصد کیا تھا۔
خداوند کے فضل سے آپ کے ساتھ اب بات چیت کرتا رہوں گا اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین.